دعوتِ سخن دینے جا رہا ہوں شاعرِ اسلام شاعرِ توحید و سنت مداحِ رسول ہاشمی اور حضرت الاستاذ فضیلت الشیخ قاری نسیم اللہ حجازی صاحب حفظہ اللہ ذرا ان کے شاگرد خاص اور شاگرد رشید جو کہ فارغ ہیں اسی ادارہ نور الہدا کے کہ وہ آئیں اور آپ کے سامنے تلاوت قرآن مجید اور نعت رسول مقبول پیش کریں قاری شاہد نواز حفظہ اللہ ورا مجلس اور محفل سے التماس ہے کہ اپنی بیداری کا ثبوت دیں اور بلند آواز سے سلام کا جواب دیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ میرے پیارے استاد محترم فضیلت الشیخ القاری المقری استاذ الاساتذہ استاذ القراء قاری نسیم اللہ حجازی صاحب حافظہ اللہ تعالی کا یہ گلشن سجایا ہوا ماشاءاللہ پوری دنیا میں چمک دمک رہا ہے اور میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میرے استاد محترم کے اس مرکز کو اس گلشن کو رہتی دنیا تک آباد شاد فرمائے اور انشاءاللہ جس طرح آپ کو پتا ہے کہ اس کا آغاز ہو چکا ہے اور ماشاءاللہ سٹیج پر ہمارے معزز مہمانان گرامی موجود ہیں فضیلت الشیخ حضرت مولانا قاری وقاص احمد شرائی صاحب حافظ اللہ تعالیٰ اور اس طرح دیگر ہمارے مہمان موجود ہیں انشاءاللہ میں اپنی حاضری مختصر حاضری پیش کر کے انشاءاللہ جلد جلد زیادہ چاہوں گا آپ سب بھئی توجہ سماعت فرمائیے گا مختصر تلاوت اور حمد و نعت پیش کروں گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الشمس والقمر بحسبان بسم الله
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان صدق الله العظيم انكي حمدك كبير ان کی حمدوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا ایک دفعہ بلند آواز سے اللہ کی تعریف کریں اللہ کو راضی کرتے ہوئے سبحان اللہ دایاں ہاتھ بلند کر کے کہیں سبحان اللہ ان کی حمدوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا میں نے ایک بار کہ اللہ میری جو لکھانی ہے میرے اللہ نے مجھے اتنا دیا کہ مجھ سے سوال نہ گیا میرے اللہ نے مجھے اتنا دیا کہ مجھ سے سوال نہ گیا نظام سارا جو چل رہا ہے یہ فضل تیرا کرم ہے تیرا نظام سارا جو چل رہا کرم ہے تیرا نہ مانگنے پر سب کچھ دیا ہے نہ مانگنے پر سب کچھ دیا ہے یہ فضل تیرا کرم ہے تیرا نظام سارا کرم گئے تیرا آپ کے ایمان کو بڑھا تو اگلا جملہ عرض کروں گا اور تیرے گی در پر بلانے والا اور تیرے گی در پر بلانے والا سر پلانے والا وہ جامے کو سر پلانے والا محبوب اپنا رسول اپنا ہم کو دیا ہے یہ بزل تیرا
تیرا کرم ہے تیرا میں جب طالب علم تھا نور الداس خان سینٹر میں شیخ شرازی صاحب جانتے ہیں تب یہ میں نے نظم جو ہے نا وہ پڑھتا تھا اکثر محفل میں تو آج یہ حفاظ دیکھ کر اور قراء اکرام کی محفل دیکھ کر چاہیے تو یہ تھا کہ میں نظم تب پڑھتا جب مہمان قراء آتے تو چونکہ مجھے اب موقع ملا ہے تو اپنے حصہ میں ڈالتا جاؤں اور یہ نظم پیش کروں گا انشاءاللہ اس نظم سے سب کا ایمان تازہ ہوگا اور حقیقت بھی یہی ہے کہ یہ نظم اسی محفل کے لیے پیش کروں گا میں صدق قرآن دکاری تو میں صدق قرآن دکاری تو میں صدق قرآن دکاری تو قرآن دی محفل پیاری تو جڑے صدق قرآن دکاری تو نے تو قرآن دی محفل تو صدق نے او اب دے ایمان دا ثبوت دین کہو سبحان اللہ میں صدق قرآن دکاری تو میں صدق قرآن دکاری تو قرآن دی محفل پیاری تو میں صدق قرآن دکاری تو میں صدق قرآن دکاری تو قرآن دی محفل پیاری تو بس دیئے آلہ دنیا سارا میں صدق قرآن دکاری تو میں صدق قرآن دکاری تو قرآن دی محفل پیاری تو کری تلہ نصیب جائیں صاحب توجہ طلب جملہ ہے جنہیں قرآن سینے لایا ہے جنہیں قرآن سینے لایا ہے جنہیں قرآن سینے لایا ہے انہوں اللہ نے چمکایا ہے نالے پڑھتا جا نالے چڑھتا جا تیرا اوچا مقام بنایا ہے تیرا اوچا مقام بنایا ہے اسی قربان اینا اسی قربان اینا کاری تو اینا دیکار گزاری تو میں صدق قرآن دکاری تو قرآن دی محفل پیاری تو قرآن دی عظمت شوکت لئی علم تجوید ضروری ہے قرآن دی عظمت شوکت لئی علم تجوید ضروری ہے ثابت ہے صحابیاں تابیاں تو قرآن دیئے مجبوری ہے قرآن دیئے مجبوری ہے قرآن دی عظمت شوکت لئی علم تجوید ضروری ہے ثابت سبحان اللہ قرآن دی عظمت شوکت لئی علم تجوید ضروری ہے ثابت ہے صحابیاں تابیاں تو قرآن دیئے مجبوری ہے اسی قربان حافظ قاریاں تو اسی قربان قاریاں عالم تو اینا دیکار گزاری تو میں صدق قرآن دکاری تو قرآن دی محفل پیاری تو ایتھے رحمت رب دی وس دیئے اے آلہ دنیا ساری تو میں صدق قرآن دکاری تو قرآن دی محفل پیاری تو سارے بیٹھ کے یہاں عظمتِ صحابہ پر ایک نظم ہے تو جو چاہیے آپ کی تاریخ کے تابندہ ستاروں سے ملا ہے
سیٹ کرو تاریخ کے تابندہ ستاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے صحابہ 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 پیارے صحابہ جس ویلے میں اشارہ کرا نا تو سارے نے مل کے کہنا صحابہ صحابہ کی کہنا ہے آواز نہیں آئی کی کہنا ہے تاریخ کے تابندہ ستاروں سے ملا ہے تاریخ کے تابندہ ستاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے صحابہ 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 راضی خدا ان سے تو اے راضی خدا سے راضی خدا ان سے تو یہ راضی خدا سے راضی ہے خدا ان سے تو یہ راضی خدا سے راضی ہے خدا ان سے تو یہ راضی خدا سے یہ ذکر ہمیں قرآن لگ گیا ذکر ہمیں قرآن یہ ذکر ہمیں قرآن کے پاروں سے ملا ہے توجہ نہیں تاری ہے توجہ چاہیے کہو سبحان اللہ ذکر ہمیں قرآن کے پاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے پیارے صحابہ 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 سونے صحابہ تاریخ کے تابندہ ستاروں سے ملا ہے تاریخ کے تابندہ ستاروں سے ملا ہے اسلام کے سرکار کے یاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے کس طور پہ نازا ہے مسلمان ابھی بھی آج ہر بندہ کہندا ہے کہ عورت دی حکومت نہیں ہونی چاہیے فلانے دی حکومت ہونی چاہیے جمکانے دی حکومت ہونی چاہیے جڑا دیندار بندہ ہے وہ کہتا ہے حضرت عمر جیسی حکومت ہونی چاہیے حضرت ابو بکر جیسی حضرت عمر جیسی حضرت عثمان جیسی حضرت علی جیسی رضوان اللہ علیہ اجمعین اسے کے لوگ کہنا چاہنا جس دور پہ نازا ہے مسلمان ابھی بھی جس دور پہ نازا ہے مسلمان ابھی بھی جس دور پہ نازا ہے مسلمان ابھی بھی وہ دور تو اسلام کو چاروں سے ملا ہے وہ دور تو اسلام کو چاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے اسلام تو سرکار کے یاروں سے ملا ہے صحابہ صحابہ پیارے صحابہ